अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, जी मैं मन्नती बच्चा आपका मियाँ अजमेरी अताए गरीब नवाज़, मुरीद गरीब नवाज़, गुलाम गरीब नवाज़, खादिम गरीब नवाज़ और नौकर गरीब नवाज़। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला का बेइंतहा करम और शुक्रगुज़ार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी खैरियत से हूँ। अमल बताने से पहले हम आपको ये कहेंगे कि आपका अगर कोई भी मसला हो, जैसे आपको रिश्ते नहीं आते हैं, आपको काम नहीं लगता है, या आप पे किसी ने किया कराया है, आपका क्या बोलते वीज़ा नहीं मिल रहा है, आपको जॉब नहीं लग रही है, आप जिससे प्यार करते हो सब उसके ख़िलाफ़ है, आपके घर वाले मानते नहीं है, घर वालों को मनाना है, या किसी भी तरह की कोई भी आपको प्रॉब्लम है, आप अगर हमसे काम करवाना चाहते हैं तो आप हमसे जो है व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं। फिर जो उसका हदिया होगा हम आपको बताएंगे। और अगर आप हमसे कोई तावीज़ लेना चाहते हैं, जैसे नादे अली की तस्बीह है, नादे अली का तावीज़ है, ख्वाजा गरीब नवाज़ की चादर मुबारक है, फ्यूचर वाला तावीज़ है, हर किस्म के तोड़ का तावीज़ है, और जो है जादू के तोड़ का तावीज़ है, और हर किस्म के बंदिशों का तावीज़ है, जॉब लगने का तावीज़ है, वशीकरण का तावीज़ है, लकी स्टोन है, और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो हम अता करते हैं। ख्वाजा गरीब नवाज़ साहब की चौकी मुबारक है, जिसे घर में रखने से जो है बरकतें अल्लाह ताला की जो है नाजिल होती है, और जो है बहुत सी ऐसी चीज़ें हमारे पास है जो हम लोगों को अता कर रहे हैं। तो आप किसी भी मसले को लेकर अगर हमसे आप काम करवाना चाहते हैं, जैसे आपको रिश्ता आता है फिर उसके बाद में जवाब नहीं देते हैं, रिश्ता आकर टूट जाता है, आपके हस्बैंड जो है आपके हाथ में पूरी तनख्वाह लाकर नहीं देते हैं, या फिर आपका बॉयफ्रेंड या आपकी गर्लफ्रेंड बार बार आपसे थोड़ी थोड़ी बात पे झगड़ा करते, वो मान नहीं रही है, या किसी भी ताल्लुक़ से अगर आप हमसे काम करवाना चाहते हैं तो हम जो है ये व्हाट्सअप नंबर आपको दे रहे हैं, आप इस पे हमसे व्हाट्सअप पे बात करके अपने मसले को हल करवा सकते हैं। आप लोगों की रिक्वेस्ट के मुताबिक आज हम जो है दुश्मन के देवता से दुश्मन की मौत करने का बहुत ही पावरफुल अमल लेकर आए हैं। अक्सर आप ऐसा देखते हो ना कि आप दुश्मन पे जादू करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, पर उस पर कुछ असर ही नहीं होता है। आप दुश्मन आपको बर्बाद करते जा रहा है। जब आप उस पे करते हो तो आपका जादू आप ही पे पलट जाता है। तो कभी भी दुश्मन को ख़त्म करने से पहले उसकी ताकत क्या है ये देखना ज़रूरी है। जब तक उसकी आप ताकत को ख़त्म नहीं करोगे तब तक आप दुश्मन से जीत नहीं पाओगे, ठीक है। तो हर किसी न किसी का कोई इष्ट देव होता है, या कोई पीर होता है, कोई बाबा होता है, या कोई गुरु होता है। जब वो अपने मुरीद या भक्त को कोई जादू करते हैं तो वो उसको बचा लेते हैं। तो यहाँ पर जो है अगर ऐसा किसी के साथ है, आपको लगता है कि वो मुझे परेशान करता है, जब मैं उस पे करता हूँ या फिर करती हूँ तो उसी पे असर ही नहीं होता है, मेरा जादू मेरे पे ही पलट जाता है, और दुश्मन खुश खुर्रम है, मस्त आराम से मज़े ले रहा है, घूम रहा है, फिर रहा है। ऐसे वक्त में मैं क्या करूँ? तो सबसे पहला आप उसकी ताकत को बांध दीजिए, यानी उसके पास जो भी बाबा या फिर देवी देवता जिसे भी वो पूजता होगा, पहले आप वो चेक करें। चेक करने का तरीका हमने अपने पहले के वीडियो में बता चुके हैं। फाल चेक करने का, इस्तेखारे का, सारी चीज़ें आपको उसमें पता चल जाएगा। तो आप उसकी ताकत को ख़त्म कर दोगे ना, तभी आप दुश्मन को ख़त्म कर सकते हो। जब तक आप उसकी ताकत को ख़त्म नहीं करोगे
تو دشمن آپ کو ختم کر دے گا اور وہ جیت جائے گا، اس کی وجے ہو جائے گی۔ تو یہاں پر جو ہے سب سے پہلا آپ چیک کریں کہ دشمن کے ساتھ ہے کون جو اس کا سپورٹ کرتا ہے، اس کے اوپر کوئی بلا مشکلیں آنے نہیں دیتا ہے، اور جو بھی تم اس کے لیے کرتے ہو تم ہی پہ پھر جاتا ہے۔ یہ چیک کرے۔ تو یہ چیک کرنے کا عمل تو ہم آلریڈی بتائے ہیں۔ ابھی ہم چلتے ہیں دشمن کے ساتھ جو بھی دیوی دیوتا یا کوئی بابا ہو یا کوئی گرو ہو، اس کا استاد ہو، تو اس کو کیسے باندھے، یا اس کے پاس کوئی ایسی شکتی ہو، موکل ہو، ہمزاد ہو، یا کوئی جن ہو جس کے ذریعے اس پہ جادو نہیں چل پا رہا، تو اس شکتی کو بھی کیسے باندھے۔ آپ کو جو ہے پہلے معلوم کرنا ہے۔ معلوم پڑھنے کے بعد آپ کو آیت الکرسی پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ۔ شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کو لگا کر آیت الکرسی آپ کو پڑھنی ہے، اور اس نیت سے پڑھنی ہے کہ جو بھی دیوی دیوتا موکل جن ہمزاد جو بھی اس کے پاس شکتی ہے یا کوئی بابا ہے، اس کو باندھنے کی نیت سے پڑھے۔ ابھی کوئی دھاگا لے کر آپ کو باندھنا نہیں ہے، یعنی گانٹھ وغیرہ آپ کو مارنی نہیں ہے جی، آپ کو صرف پڑھتے رہنا ہے۔ اور پڑھتے پڑھتے یہ تصور کریں کہ جو بھی اس کے پاس شکتی ہے آپ اس کو باندھ رہے ہیں۔ پھر آپ جب آیت الکرسی سے آپ اس کو باندھو گے، آیت الکرسی آپ کو جو ہے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے، برابر پڑھنا ہے، ایک بھی گنتی آپ کی کم نہ ہو نہ زیادہ ہو، 1000 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے۔ جب باندھنے والا عمل ہونا تو آپ جو ہے زوال کے وقت کریں، زوال کے وقت کرو گے بہت ہی بہتر رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ جو ہے 11:15 بجے آیت الکرسی پڑھنا شروع کرو گے نا، 1000 مرتبہ آپ کا جو ہے نا 1:15 بجے تک ہو جائے گا، 2 گھنٹے میں انشاءاللہ۔ تو یہ پورا ٹائم جو ہے زوال میں ہی آ جاتا ہے۔ زوال کا وقت جو ہے 11:15 کے بعد سے شروع ہوتا ہے اور 12:40 تک ہے، تو آپ 5 منٹ زیادہ پڑھو گے، اور اس کے پہلے 20 منٹ پہلے آپ چالو کرو گے، پڑھتے پڑھتے زوال کا وقت آ جائے گا، اور اس کے بعد میں پھر آپ اس کو قسم دینا ہے۔ آپ اسے یہ کہنا ہے کہ یہ میرا دشمن ہے، آپ جانتے ہو کہ یہ میرے کو بے وجہ برباد کر رہا ہے، جبکہ میں نے اس کا کچھ بگاڑا نہیں ہے، اور تم اس کا سپورٹ کرتے ہو، تم غلط فیصلہ کر رہے ہو، تم حق پہ فیصلہ کرو۔ تم اگر اسے برباد نہیں کرو گے تو تمہارے بھائی بہن خاندان والے جتنے بھی ہیں ان سب کا طلاق طلاق طلاق، ایسے آپ کو بول کر ان کو قسم دینا ہے، اور کہنا ہے کہ جب تک وہ مر نہیں جاتا میں آپ کو کھولوں گا نہیں۔ بس اتنا آپ کو کرنا ہے، باقی وہ خود جو ہے آپ کے دشمن کو نیست و نابود کریں گے۔ یاد رکھے، آپ کا دشمن واقعی میں آپ کو تکلیف دے رہا ہے، تو ایسا نہ ہو کہ تکلیف آپ کو کوئی اور دے رہا ہے، آپ بلا وجہ اس پہ شک کر کر اس کے شکتی کو باندھ کر اسی سے اس کی ہتیا کا کام لوگے، تو اس کے بعد میں وہ اس کو مارنے کے بعد آپ کو بھی ضرور مارے گا یا پھر مارے گی۔ تو آپ جو بھی کرو گے سوچ سمجھ کر کرنا، ایسے ہی بلا وجہ کسی پہ شک کر کے اس کے اوپر جادو کرنا، یا پھر اسے مار ڈالنا، یا پھر اسے پریشان کرنا، پہلے آپ کنفرم کریں کہ وہی آپ کو پکا جادو کر رہا ہے۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ دشمن کو کوئی اور رہتا ہے اور ہم کسی پہ شک کر کے اس کے اوپر کروا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، یا پھر ہماری غلطیوں کے وجہ سے ہمارے اوپر جو ہے پریشانی آتی ہے، اور اپن سمجھتے ہیں کہ کوئی جادو کر رہا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو یہی عمل ہے
آیت الکرسی کا بہت ہی پاورفل ہے، اور مان لو کہ اگر سچ میں وہی کر رہا تھا تو آپ نے اسی کی شکتی سے آپ اس کو ختم کر دیے، تو اس کے بعد پھر آپ کو یہ بھی بولنا ہے کہ میں تجھے کھول دوں گا ایک شرط پر، تو مجھے کبھی نہیں مارے گا، نہ ہی میرے نسلوں کو یا میرے خاندان کو کوئی نقصان دے گا۔ اگر تو کھولنے کے بعد وچن توڑ دیتا ہے تو تو خود بخود پوری طریقے سے برباد ہو جائے گا۔ یہ بول کر اسے پہلے ہی آپ جو ہے بتا دینا ہے کہ آپ کے من میں کیا ہے۔ اگر آپ ایسا نہیں بولو گے، کوئی وچن وغیرہ نہیں لوگے، تو بھی وہ اس کے بعد میں آپ کو کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے یا پھر پہنچا سکتی ہے۔ تو آپ اس عمل کی اجازت دیکھیے ان لوگوں کو ہے جو کہ ہمیشہ پرہیزگار رہتے ہیں، پاک رہتے ہیں، اور جو بنا طرز سے رہتے ہیں تو ان کو اس کی اجازت نہیں ہے۔ عمل کرتے وقت وہ طرز سے رہ کر کریں گے، پھر بنا طرز سے اپنی زندگی گزارو گے تو کبھی نہ کبھی جو ہے اس کی شکتی کا یہ جو ہے شکار ہو سکتے ہیں۔ یہ عمل جو ہے پابند آدمی ہی کر سکتا ہے جو ہمیشہ پاک اور صاف رہتا ہے اور 5 ٹائم نماز پڑھتا ہے، اس کے اوپر جو ہے کسی کا وار انشاءاللہ نہیں ہوگا۔ باقی اگر آپ کبھی کبھار کے نمازی ہو تو کم سے کم آپ طرز سے رہنا ضرور سیکھیں، تاکہ کوئی بھی جادو، کوئی بھی شکتی آپ کے اوپر پلٹ نہ جائے۔ اللہ حافظ۔